أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسم مبارك المؤمنوں کے فضائل اور وظائف. نمبر ایک، جو کوئی 136 بار یہ اسم مبارک پڑھے گا ظالموں کے ظلم اور جملہ آفات سے محفوظ رہے گا. نمبر دو، خوف زدہ آدمی اگر فرضوں کے بعد 36 بار اس اسم کا ورد رکھے تو اس کی جان و مال محفوظ رہیں گی. نمبر تین، جو اس اسم کو 115 بار پڑھ کر اپنے اوپر دم کرے گا انشاءاللہ ہر طرح کے خوف اور نقصان سے محفوظ رہے گا. نمبر چار، جو شخص کسی خوف کے وقت 630 بار اس اسم کو پڑھے گا انشاءاللہ ہر طرح کے خوف اور نقصان سے محفوظ رہے گا. نمبر پانچ، جو شخص اس اسم کو پڑھے یا لکھ کر پاس رکھے اس کا ظاہر و باطن اللہ تعالیٰ کی امان میں رہے گا. نمبر چھ، جو کثرت سے اس کا ورد کرے اس کا ایمان قائم رہے گا اور مخلوق اس کی متی و معتقد ہو جائے گی. نمبر سات، جو کوئی روزانہ 3 بار یہ اسم مبارک پڑھنے کا معمول رکھے اس کو کوئی خوف نہیں ہوگا. نمبر آٹھ، جس پر خوف طاری ہو وہ یا سلاموں یا مؤمنوں کا ورد رکھے، خصوصاً مسافر اگر اس کا ورد رکھے تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے امن و سلامتی نصیب ہوگی. اللہ رب العزت عمل کی توفیق عطا فرمائے اور پوری امت مسلمہ کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے. آمین. جزاکم اللہ.